हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल हम एजुकेशनल चैनल। उम्मीद है आखिरी वक्तों में आप लोग पीवाईक्यूज पर मुकम्मल ध्यान दे रहे होंगे, क्योंकि पीवाईक्यूज की बड़ी अहमियत है हमारे इस एग्ज़ाम में। और इस एग्ज़ाम को अगर हम लोग डीपली स्टडी करें तो 50 से 70 क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो कभी न कभी पीवाईक्यूज में जो है आपसे पूछे ही जाते हैं। थोड़ा बहुत लफ्ज़ों का फ़र्क हो सकता है, अगर बहुत ज़्यादा डीपली जाएंगे तो 80 क्वेश्चन तक आप आराम से ऐसे पा लेंगे। 80% क्वेश्चन जिसमें जो है आप पाएंगे कि वो पहले जो है किसी न किसी तरीके से पूछे गए हैं। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हमारी ये नई किताब आई थी, जिसके अंदर हमने जो है तमाम यूनिट के क्वेश्चंस को अलग-अलग बाँट दिया था, ताकि जो है आप लोग उसको अपनी तैयारी के अंदर यूज़ करके अपनी तैयारी को अच्छा से अच्छा तर कर सकें। अब जो है इस किताब से हम लोग कुछ चैप्टर्स आप लोगों को पढ़ा भी रहे थे, पढ़ाना कहीं या आपको लाइव जो है यूट्यूब पर आकर आपको उसकी एक्सप्लेनेशन दे रहे थे, ताकि जो है आप इस किताब की अहमियत के साथ-साथ अपनी जो है तैयारी को भी जो है पुख्ता से पुख्ता कर लें, जो है ताकि जो है आपकी तैयारी जब आप एग्ज़ाम देने जाएँ तो आपको महसूस हो कि हमने बहुत सारी चीज़ें जो है एक तरतीब वे में पढ़ ली है और हमारा एग्ज़ाम इंशाअल्लाह अच्छा होगा। उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज ये 9th वीडियो है जो हम इस किताब के ऊपर बना रहे हैं, और इसके अंदर हम लोग 9th यूनिट के तकरीबन 29 क्वेश्चंस को जो है सॉल्व करेंगे, जो हमारे ऊपर 2004 से लेकर 2011 के दरमियान जो है आपसे ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं। लेकिन ये क्वेश्चंस जो है 12 अभी भी पूछे जा रहे हैं। वो तमाम किताबें जो आपके इस पेपर्स में आई थी, वो तमाम क्वेश्चंस जो है और वो तमाम किताबें जो है अभी भी पूछी जा रही हैं। पेपर अगरचे पुराना है, लेकिन जो है क्वेश्चंस जो है बिल्कुल भी पुराने नहीं हैं, क्योंकि ये तमाम किताबें और ये तमाम शख्सियात के ताल्लुक से क्वेश्चंस आज भी आ रहे हैं। मौज़ू हुज्जतुल्लाहिल बालिग़ा, हुज्जतुल्लाहिल बालिग़ा का टॉपिक क्या है, ये आपसे पूछा जा रहा है। उसूलुल हदीस, उसूलुत तफ़सीर, इल्मुल फ़राइज़, फ़लसफ़तुत तशरीअ अल इस्लामी। तो इसका जवाब हो जाएगा फ़लसफ़तुत तशरीअ अल इस्लामी जो है इसका टॉपिक है। ये जो है शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी की किताब है, और ये 2 पार्ट में किताब है। और ख़ास तौर से दूसरे पार्ट के ताल्लुक से जो है ये बात कही जाती है कि ये फ़लसफ़तुत तशरीअ अल इस्लामी के ताल्लुक से ये किताब है। लेकिन अगर कॉमन आपसे पूछा जा रहा है तो पूरी किताब पर जो है इसका इतलाक़ होता है। नहव तरबिया अल इस्लामिया अल्लफ़हु अबुल हसन अली अन-नदवी सैयद कुतुब तहा हुसैन शेख मोहम्मद अब्दा। तो नहव तरबिया अल इस्लामिया ये किसकी किताब है, आपसे ये सिंपली सवाल पूछा जा रहा है। तो ये किताब अबुल हसन अली मियां अन-नदवी रहमहुल्लाह की किताब है। उनकी जो है बहुत सारी किताब आपसे पूछी जाती हैं। तो जब आप पीवाईक्यूज़ पढ़ रहे हो तो उनकी किताबें जो-जो पूछी गई हैं, उसको जो है अलग से जो है उनकी शख्सियत के बाद लिख लें, ताकि जो है उन किताबों को बार-बार आप दोहरा सकें, क्योंकि इनकी किताबों में कन्फ्यूज़न भी होता है। अहदु नवाबिग़िल हिंद लहु मुसन्नफ़ात अदीदा मिनहा अश-शम्सुल बादिग़ा फ़िल हिक्मा। जो है हिंदुस्तान के बड़े लोगों में से उनकी मुख्तलिफ़ तसनीफ़ात है, उसमें से एक तसनीफ़ अश-शम्सुल बाज़िग़ा है जो कि हिकमत के फ़ील्ड में है। ये सवाल उम्मीद है कि ये सवाल अब नहीं आएगा, क्योंकि जो है 2018 से पहले ये सवाल बारहा आया है, लेकिन 2018 के बाद ये सवाल अभी तक नहीं आया है। लेकिन हम यहाँ पे जवाब जान लेते हैं कि बाय चांस आ जाए। अल्लामा अब्दुल हई अल हसनी, महमूद बिन मोहम्मद अल-जौनपुरी, गुलाम अली आज़ाद बलग़रामी, अल्लामा शिबली अन-नौमानी। तो इसका जवाब हो जाएगा महमूद बिन मोहम्मद अल-जौनपुरी साहब, यानी 22 का जवाब है। इस पे ज़्यादा वक़्त हम लोग खर्च नहीं करेंगे। मन अल्लफ़ किताब माज़ा ख़सिर अल-आलम बिन हिद्दतिल मुस्लिमीन। माज़ा ख़सिर अल-आलम बिन हिद्दतिल मुस्लिमीन किसने लिखी है? अब्दुल हई अल हसनी साहब ने, अनवर शाह कश्मीरी साहब ने, मुल्ला महमूद जौनपुरी साहब ने, अबुल हसन अली अन-नदवी साहब ने। तो अबुल हसन अली मियां अन-नदवी रहमतुल्लाह ने ये किताब लिखी है। ये किताब 5 अबवाब पर मुश्तमिल है। रिजालुल फ़िक्र व दावा फ़िल इस्लाम, रिजालुल फ़िक्र व दावा फ़िल इस्लाम ये किसकी तालीफ़ात में से? शिबली अन-नौमानी, अबुल हसन अली अल हसनी अन-नदवी, अबुल कलाम आज़ाद, सैयद सुलेमान नदवी। तो ये किताब भी अबुल हसन अली मियां अन-नदवी रहमतुल्लाह की है। ठीक है ना? अबुल हसन अली मियां अन-नदवी रहमतुल्लाह की है, ये हसनी से। मिन मुअल्लफ़ाति नवाब सिद्दीक़ हसन का, नवाब सिद्दीक़ हसन खां साहब की तालीफ़ात में से है। कौन-सी किताब? रिसाला फ़ी तहक़ीक़ अल-इस्लाम, हाशिया अला तफ़सीर अल-बैज़ावी, किताब फ़िल बलाग़ा,
البیان المرسوس من بیان الفقہ المنصوص۔ تو نواب صدیق حسن صاحب کی بھی بہت ساری کتابیں جو ہے آپ سے 12 سوالات میں پوچھی جاتی ہیں، تو لہٰذا ان کی کتابوں پر بھی ہمیں خاص دھیان دینا ہے۔ لیکن یہاں پر جو کتاب جو ہے آپ کے جواب ہو جائے گی وہ جو ہے البنیان المرصوص من بیان الفقہ المنصوص، یعنی جو ہے دال جو ہے اس کا جواب ہو جائے گا۔ یہ جو ہے کسی کتاب ہے، یہ فقہ میں ہے، یہ کتاب ہے، یہ نواب صدیق حسن صاحب کی ہے۔ مؤلف کتاب رجال السند والہند، رجال السند والہند جو کتاب ہے وہ کس کی تعریفات میں سے ہے؟ عبداللہ حسنی، عبد الحسن علی الندوی، قاضی اطہر المبارک پوری، ذوالفقار علی دیوبندی۔ تو یہ ابو الحسن علی میاں ندوی صاحب کی نہیں ہے، یہ بھی قاضی اطہر المبارک پوری صاحب کی کتاب ہے، اور یہ کتاب جو ہے آپ کے نزہۃ الخواطر کا جو ہے آپ کا جو ہے تتمہ شمار کیا جاتا ہے۔ میں صحیح، اگر میں کہیں غلط ہوں گا تو آپ لوگ مجھے ٹوک سکتے ہیں، کیونکہ آپ لوگ جو ہے کمنٹ باکس آپ لوگوں کے لیے کھلا ہوا ہے۔ اگرچہ ہم لائیو جو ہے میں آپ سے باتیں نہیں کر سکتا جیسے ہم کلاس میں کرتے ہیں، لیکن کمنٹ باکس کھلا ہوا ہے۔ کوئی بھی چیز آپ کو ایڈ کرنی ہو، کوئی بھی چیز پوچھنی ہو، کوئی بھی چیز بتانی ہو، تو کمنٹ باکس کا آپ لوگ استعمال کریں، آپ کو جواب ملے۔ من مؤلف کتاب المسلمون فی الہند، المسلمون فی الہند کتاب کس کی ہے، اس کے مؤلف کون ہیں؟ ابو الحسن علی الحسنی الندوی، عبد المنعم نمر، ابو الکلام آزاد، عبداللہ العمادی۔ تو یہ کتاب علی میاں الندوی صاحب کی، یعنی الف اس کا جواب ہو جائے گا، ابو الحسن علی الحسنی ندوی۔ آپ دیکھ لیے ہوں گے اگلے جو ہے پچھلے 10 کوشچن میں تقریباً 5 کوشچن جو ہے علی میاں ندوی رحمہ اللہ سے ہے، ان سے جو ہے سوالات کافی بنائے جاتے ہیں اور ان کی کتابیں کافی آپ سے پوچھی جاتی ہیں۔ فتح البیان فی مقاصد القرآن، یہ کس کی کتاب ہے؟ فتح البیان رفیع الدین شاہ کی، صدیق حسن خان، نواب صدیق حسن خان صاحب کی ہے، شاہ عبدالعزیز صاحب کی ہے، شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کی ہے۔ تو یہ نواب صدیق حسن صاحب کی ایک کتاب ہے، فتح البیان فی مقاصد القرآن۔ من اشہر آثار عبدالحق الدہلوی، عبدالحق الدہلوی صاحب اب ہمارے کورس میں نہیں ہے، 2018 تک ان سے سوالات آتے رہے ہیں، اس کے بعد ان سے سوالات نہیں آئے ہیں، لیکن یہ ایسی شخصیت ہے کہ اس سے سوال جو ہے پی ایچ ڈی وغیرہ کے پیپر میں پوچھے جا سکتے ہیں۔ مدارج النبوہ، عون المعبود فی شرح ابی داؤد، بذل المجہود فی شرح ابی داؤد، فتح البیان فی مقاصد القرآن۔ تو فتح البیان فی مقاصد القرآن تو نواب صدیق حسن خان صاحب کی ہے، لیکن جو مدارج النبوہ ہے یہ عبدالحق محدث دہلوی صاحب کی کتاب ہے اور بہت مشہور کتاب ہے، اور یہ جو ہے بارہا آپ سے جو ہے 2018 سے پہلے پوچھی گئی کتاب۔ من مؤلفاته الہامہ حجت اللہ البالغہ، وہ کون سی شخصیت ہے جس کی اہم ترین تعریفات میں سے حجت اللہ البالغہ؟ شاہ عبدالعزیز صاحب، شاہ ولی اللہ صاحب، نواب صدیق حسن خان صاحب، شاہ رفیع الدین صاحب۔ تو شاہ ولی اللہ صاحب کی کتاب ہے حجت اللہ البالغہ، ٹھیک ہے نا؟ من ہوا مؤلف الثقافہ الاسلامیہ فی الہند، الثقافہ الاسلامیہ فی الہند کے مؤلف کون ہیں؟ عبدالحی الحسنی صاحب، غلام علی آزاد بلغرامی صاحب، انور شاہ کشمیری صاحب، ابو الحسن علی الحسنی الندوی صاحب۔ علی میاں صاحب اور عبدالحی الحسنی جو علی میاں صاحب کے والد ہیں، یہ دونوں حسنی ہیں، حسینی نہیں، ٹھیک ہے نا؟ حسنی ہے، یاد رکھنا ہے نسبت، ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ جو ہے اس سے سوال بن سکتا ہے۔ تو الثقافہ الاسلامیہ فی الہند کس کی ہے؟ الثقافہ الاسلامیہ فی الہند جو ہے عبدالحی الحسنی صاحب کی، یعنی جو ہے علی میاں صاحب کے والد محترم کی کتاب ہے۔ مؤلف نزہۃ الخواطر، نزہۃ الخواطر کے مؤلف کون ہیں؟ ابو الحسن علی الندوی، عبدالحی الحسنی، غلام علی آزاد بلغرامی، جمال الدین افغانی۔ تو جو ہے نزہۃ الخواطر کے مؤلف بھی عبدالحی الحسنی صاحب ہیں، یعنی علی میاں کے والد صاحب۔ تحفۃ المجاہدین کتاب الفہ، تحفۃ المجاہدین جو کتاب ہے اس کی تالیف کس نے کی ہے؟ شاہ ولی اللہ صاحب نے کی ہے، انور شاہ کشمیری صاحب نے کی ہے، ذوالفقار علی دیوبندی صاحب نے کی ہے، یا احمد زین الدین الملیباری صاحب نے کی ہے۔ تو تحفۃ المجاہدین کی تالیف جو ہے یہ بہت اہم کتاب ہے، یہ 12 اب بھی جو ہے اس کتاب کے نام سے بھی جو ہے 12 سوال بنتے آ رہے ہیں، 2018 کے بعد بھی اب 4 سے 5 کوشچن جو ہے اس کتاب کے تعلق سے آپ پالیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ احمد زین الدین ملیباری صاحب کی کتاب ہے۔ ابجد العلوم هو من مؤلفات، ابجد العلوم کس کی تعریف؟ ابجد العلوم غلام علی آزاد بلغرامی صاحب کی ہے، نواب صدیق حسن خان صاحب کی ہے، عبدالحی حسنی صاحب کی ہے، یا سید سلیمان ندوی صاحب کی ہے۔ تو یہ کتاب نواب صدیق حسن خان صاحب کی کتاب ہے۔ یہ کتنے اجزاء پر مشتمل ہے، یہ کتنے پارٹ ہیں اس کے، ان پارٹوں کے نامز کیا ہیں آپ یہ ضرور بتائیے، اور ابھی تک آپ نے اگر اس کو شیئر نہیں کیا اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ تو اس کو شیئر کر دیجئے، خود بھی فائدہ اٹھائیے، دوسروں کو بھی فائدہ پہنچائیے، تاکہ سبھی لوگ مل جل کر آگے بڑھیں گے اور جو ہے اپنے اپنے منزلوں کو حاصل کریں گے۔ جمہرۃ البلاغہ الفہ، جمہرۃ البلاغہ کس نے تعریف کی ہے؟ حمید الدین فراہی صاحب نے، ابو الحسن علی الحسنی ندوی صاحب نے، عبدالعزیز میمنی صاحب نے، امین احسن اصلاحی صاحب نے۔ جمہرۃ البلاغہ کس کی کتاب ہے؟ جمہرۃ البلاغہ حمید الدین فراہی صاحب کی کتاب ہے۔ حمید الدین فراہی صاحب بھی وہ شخصیت ہے جن سے جو ہے اب 12 سوالات بنتے، ٹھیک ہے نا؟ منحت جائزۃ الفیصلی،
جائزۃ فیصل کس کو دیا گیا؟ قاضی اطہر مبارک پوری صاحب کو دیا گیا، یوسف کوکری صاحب کو دیا گیا، سید ابو الحسن علی ندوی صاحب کو دیا گیا، یا سید احمد الاکبر آبادی صاحب کو دیا گیا؟ تو یہ جو ہے ہمارے ابو الحسن علی میاں الندوی رحمہ اللہ کو دیا گیا۔ اور کب دیا گیا؟ تو 1980 کے اندر دیا گیا، 1980 کے اندر یہ ایوارڈ ان کو دیا گیا، 1980 کے اندر یہ ایوارڈ دیا گیا، ٹھیک ہے نا۔ من کبار المحدثین العلماء، ہندوستان کے بڑے محدثین میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ کون سی شخصیت ہے؟ وہ بہت سمپل سوال ہے، لیکن اگر آپ کو پتہ نہیں ہے تو یہ مشکل ہو جائے گا۔ صدیق حسن خان صاحب، شیخ شاہ رفیع الدین صاحب، شاہ ولی اللہ صاحب، شاہ عبد العزیز صاحب۔ تو بڑے محدثین میں کس کا شمار ہوتا ہے؟ شاہ ولی اللہ الدہلوی رحمہ اللہ کا شمار جو ہے ہندوستان کے بڑے محدثین میں ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ یہ بات کہی جاتی ہے کہ جو ابھی فی الحال جو سند جو ہے آپ لوگوں تک پہنچے گی، اگر آپ لوگوں نے کبھی سند لیا ہو، مدرسے کے اندر پڑھی ہو، تو وہاں پہ جو سند دی جاتی ہے تو اس کا تعلق جو ہے شاہ ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ اور ان کے شاگردوں سے ضرور جاتا ہے۔ صبحۃ المرجان فی آثار ہندوستان، یہ کس کی کتاب؟ باقر آغا کی، غلام علی آزاد بلغرامی صاحب کی، انور شاہ کشمیری صاحب کی، نواب صدیق حسن خان صاحب کی۔ تو یہ کتاب جو ہے آپ کے غلام علی آزاد بلغرامی صاحب کی ہے۔ کتنے جو ہے پارٹ میں، کتنے ابواب ہیں، اس سے سوال بن رہے ہیں، اور اسی طریقے سے ان ابواب میں کون سے باب میں کون سی چیز پر ڈسکس کیا گیا ہے، یہ بہت اہم ہو جاتا ہے، یہ آپ کو یاد رکھنا۔ الانصاف فی بیان اسباب الاختلاف کتاب الفہ، انصاف فی بیان اسباب الاختلاف یہ کس کی کتاب ہے؟ شاہ عبد العزیز صاحب کی کتاب ہے، شاہ ولی اللہ صاحب کی کتاب ہے، انور شاہ کشمیری صاحب کی کتاب ہے، یا احمد امین صاحب کی کتاب ہے؟ تو یہ کتاب جو ہے شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کی ہے، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمہ اللہ کی ہے۔ جو پہلا باب ہے اس کتاب کا، جس کتاب سے میں آپ لوگوں کو پڑھا رہا ہوں، اس میں تو آپ کو ان چیزوں کی تفصیل نہیں ملے گی کہ یہ چار ابواب کون کون سے ہیں، لیکن دوسرے باب میں جب یہ کوشچنس آتے ہیں تو وہاں پر جو ہے تفصیل سے جو ہے، تفصیل اور اختصار کا کو خیال رکھتے ہوئے جو ہے مختصراً جو ہے ساری امپورٹنٹ چیزیں ملاحظے میں وہاں پر مذکور ہوں گی۔ تو آپ وہاں سے جب آپ کتاب کو پڑھ رہے ہوں گے تو وہاں سے بھی آپ جو ہے بہت ساری چیزیں جو ہے حاصل کر سکتے ہیں۔ من ہوا مؤلف کتاب سبع سنابل، یہ کتاب جو ہے اس کے مؤلف کون؟ غلام علی آزاد صاحب ہیں، یا نواب صدیق حسن خان صاحب ہیں، شاہ ولی اللہ صاحب ہیں، یا جمال الدین افغانی صاحب ہیں؟ تو یہ کتاب جو ہے سبع سنابل، یہ کتاب کس کی ہے؟ غلام علی آزاد بلغرامی رحمہ اللہ کی۔ ایک چیز بہت جو ہے غلط ہے کہ آپ لوگ جواب نہیں دیتے، کمنٹ باکس میں جواب دیا کیجیے، آپ ہی کا فائدہ ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے نا۔ اللہ ہے کہ آپ ایسے جگہ پہ سن رہے ہوں جہاں پہ جو ہے آپ جواب نہ دے سکیں، لیکن اگر موقع ہے تو جواب دیا کیجیے، اس سے آپ کی چیزیں جو ہے زیادہ پختہ ہو جائیں گی ذہن کے اندر۔ من آثار ہی الفوز الکبیر فی اصول التفسیر، یہ فوز الکبیر فی اصول التفسیر کن کے آثار میں سے ہے؟ شاہ رفیع الدین صاحب کے، شاہ ولی اللہ صاحب کے، شاہ عبد الرحیم صاحب کے، یا محمد عبد صاحب کی تعلیفات میں سے ہے؟ تو فوز الکبیر فی اصول التفسیر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی صاحب کی تعلیفات میں سے۔ من مؤلفات فضل حق الخیر آبادی، فضل حق خیر آبادی کی تعلیفات میں سے کون سی کتاب ہے نیچے آنے والی چار کتابوں میں سے؟ تاریخ فتنۃ الہند، حاشیہ علی تفسیر الجلالین، کتاب فی البلاغہ، شفاء القلوب۔ تو جو ہے تاریخ فتنۃ الہند جو ہے یہ فضل الحق خیر آبادی صاحب کی کتاب، ٹھیک ہے نا۔ ومن یطلق علیہ لقب حسان الہند، حسان الہند کے لقب سے کس کو ملقب کیا جاتا ہے؟ نواب صدیق حسن خان صاحب کو، ملا محمود جعفری صاحب کو، سید غلام علی آزاد بلغرامی صاحب کو، یا فیض الحسن السہارنپوری رحمہ اللہ کو؟ تو حسان الہند کے لقب سے ملقب کیا جاتا ہے آپ کے سید غلام علی آزاد البلغرامی صاحب۔ اب یہ بتا دیجئے کہ حسان و ملی آبار کے لقب سے کس کو ملقب کیا جاتا ہے؟ اور یہ سوال آپ سے پوچھا بھی گیا ہے، تو کمنٹ باکس میں جلدی سے اس کا جواب دے دیجئے، ٹھیک ہے نا۔ لہو اول ترجمہ للقرآن فی الاردیہ، قرآن کریم کا اردو میں پہلا ترجمہ کس کا ہے؟ مختوم مہا امی صاحب کا ہے، شاہ عبد العزیز صاحب کا ہے، شاہ ولی اللہ صاحب کا ہے، یا شاہ رفیع الدین صاحب کا؟ تو قرآن کریم کا پہلا اردو ترجمہ شاہ رفیع الدین صاحب کا ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھنا ہے، بہت اہم چیز ہے یہ، جو ہے آپ کے 10th یونٹ کے تعلق سے بھی یہ سوال آ سکتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ من مؤلفاتہ الطریق الی المدینہ، الطریق الی المدینہ کس کی تعلیفات میں سے ہے؟ اور اسی کتاب کو مد نظر رکھتے ہوئے، اسی کتاب کے نام کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے اپنے اس جو ہے گائیڈ کا نام الطریق الی النجاح رکھا ہے، ٹھیک ہے نا۔ عبد الحی الحسنی صاحب کی ہے، ابو الحسن علی حسنی ندوی صاحب کی ہے، فیض الحسن السہارنپوری صاحب کی ہے، کہ عبد الحق محدث الدہلوی صاحب کی ہے؟ تو الطریق الی المدینہ جو ہے ابو الحسن علی میاں ندوی رحمہ اللہ کی کتاب ہے، اور انہی کی کتاب سے جو ہے اختیار کرتے ہوئے ہی کتاب سے جو ہے ہم نے اپنی کتاب کا نام چوز کیا ہے الطریق الی النجاح۔
مسک الختام من तालिफात, مسक الختام जो है किसकी तालिफात में से, नवाब सिद्दीक हसन खां साहब की, मसूद रहमान खां साहब की, गुलाम अली आजाद बलगरामी साहब की, या सर सैयद अहमद खां साहब की है. तो मिस्कुल खिताम जो है नवाब सिद्दीक हसन खां साहब अल कन्नौजी साहब की किताब, ठीक है ना, नवाब सिद्दीक हसन खां अल कन्नौजी साहब की किताब. इश्तगल अनवर शाह अल कश्मीरी मुदर्रिसन फी मदीना, अनवर शाह अल कश्मीरी ने किस शहर में बतौर मुदर्रिस के काम किया है, लखनऊ में, देवबंद में, बुरहानपुर में, या राजौरी में. तो बतौर मुदर्रिस के इन्होंने जो सबसे अहम काम किया है वो देवबंद के अंदर किया है, मदरसा देवबंद के अंदर. देवबंद का जो मदरसा मशहूर तरीन मदरसा, कदीम तरीन मदरसा है, उसके अंदर इन्होंने पढ़ाने का काम किया है. अब जो है एक चीज आप मुझे आप लोग बता दीजिए कि कितने साल पढ़ाया है कम से कम. मजमुअतुल अहादीस अल अर्बईन अल्लफ़हू, अल अर्बईन जो अहादीस की किताब है वो किसने लिखी है, शाह वलीउल्लाह साहब ने लिखी है, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी साहब ने लिखी है, मुल्ला महमूद जौनपुरी साहब ने लिखी है, अनवर शाह अल कश्मीरी साहब ने लिखी है. तो अल अर्बईन जो शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी साहब ने लिखी है. एक किताब है अल अर्बाउन, जहां तक मुझे याद आ रहा है ये किताब नवाब साहब की है, ठीक है ना. दोनों जो है हदीस के ताल्लुक से ही है. एक ये अर्बईन है वलीउल्लाह साहब की या से, और अरबाउन जो है ये नवाब सिद्दीक हसन खान साहब की है, वाव से है. लेकिन जो ये मुझे कंफर्म कर दीजिएगा आप लोग जो है कमेंट बॉक्स में कि मैं सही हूँ या नहीं. तो यहाँ पर जो है हमने बहुत अहम और मुख्तसर जो है आपको 20 से 25 मिनट की लाइव क्लास के अंदर आपको हमने जो है 29 क्वेश्चंस जो है आपके कराए हैं. और उम्मीद है इन क्वेश्चंस में से कुछ न कुछ आपकी एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे. तो उम्मीद है आप लोग यहाँ तक बने रहे होंगे. तो फिर जो है आगे आने वाली एक और वीडियो हम लोग चाह रहे हैं कि 10th यूनिट पर एक वीडियो लेकर आए. उस वीडियो के अंदर जो है हम लोग एग्जाम से पहले लास्ट बार मिलने की कोशिश करेंगे. मास्सलाम.